अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा। पाकिस्तान के वक्त के हिसाब से रात के 8 बजे ये खबर आई कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये फ़ैसला कर लिया है कि सुबह 10 बजे मंगल के दिन 2 अगस्त को सुबह 10 बजे तहरीक इंसाफ का जो पॉलिटिकल फंडिंग केस है, जिसको अब प्रोहिबिटेड फंडिंग, ममनुआ फंडिंग केस कहते हैं और जिसे पहले उर्फ़ आम में फ़ॉरेन फंडिंग केस कहते थे, इसके फैसले का ऐलान कर दिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से खबर आने से चंद घंटे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नेशनल काउंसिल की मीटिंग में फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जनाब इमरान खान साहब ने ये ऐलान किया कि 4 अगस्त को यानी थर्सडे के दिन इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान का घेराव किया जाए, प्रोटेस्ट किया जाए और चीफ इलेक्शन कमिश्नर का रेजिग्नेशन जो है उन्होंने कहा कि डिमांड किया जाए। ये वो डिमांड थी उनकी जो वो 17 या 18 जुलाई से मुसलसल दोहरा रहे हैं, वो भी दोहरा रहे हैं और तहरीक इंसाफ भी दोहरा रही। तो ये अंडरस्टैंडेबल थी कि तहरीक इंसाफ के अंदर भी एक खदशा और धड़का लगा हुआ है कि इलेक्शन कमीशन जिसने अपना फैसला 21 जून को फॉरेन फंडिंग केस में, द सो कॉल्ड ममनुआ फंडिंग केस में उसे महफूज रखा हुआ है, वह फैसला आ सकता है और ये तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ होगा। इस वक्त जो हुकूमत की जमातें हैं, PMLN है, PPP है, मौलाना फजल रहमान है, जिनको उर्फ़ आम में कलेक्टिवली PDM की जमातें कहते हैं, उन्होंने ये तवक्को रखी है, वो समझ रहे हैं कि इस फैसले में तहरीक इंसाफ को कलअदम करार दिया जा सकता है, उसको इलेक्शन से रोका जा सकता है और इमरान खान को भी बैन किया जा सकता है इलेक्शन में पार्टिसिपेट से और उनके बारे में कुछ न कुछ ऐसा निकाला जा सकता है जिसके नतीजे में उनकी सियासत जो है वो एक इंतशार का शिकार हो जाए। ये तो इसका एक बुनियादी खुलासा है। एट द वेरी आउटसेट इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू नो कि ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये खालिस्तान सियासी नौइयत का केस है जिसके बाकी सारी जो डायमेंशंस हैं, जो इसकी हिस्टोरिक डायमेंशन है, जो इसकी एथिकल डायमेंशन है, जो इसकी लीगल डायमेंशन है, वो सब जो है पसे पुश्त हो जाती हैं, सप्रेस हो जाती हैं, नीचे आ जाती हैं इसकी पॉलिटिकल डायमेंशन के। पॉलिटिकल डायमेंशन इसकी बड़ी क्लियर है कि इस वक्त में कोई ऐसा हल निकाला जाए कि पाकिस्तान में जो आम इंतखाबात का मुतालबा और डिमांड और एक्सपेक्टेशन है उसको फ्रस्ट्रेट किया जाए ताकि आम इंतखाबात 2022 में ना हों, ताकि PDM की जमातों को हुकूमत में ज़्यादा देर ठहरने का मौका मिले, वो कुछ अपनी गवर्नेंस को इम्प्रूव कर सकें, फाइनेंशियल हालात को इम्प्रूव कर सकें, कुछ इमरान खान का जो पॉपुलर बयानिया है उसको तोड़ सकें, उसमें शगाफ पैदा कर सकें, आवाम से अपना कनेक्ट हासिल कर सकें। ये इसके बुनियादी अगराज़ व मकासद हैं स्टेज के। लेकिन इसके जो वेरियस डायमेंशंस हैं जो इस पॉलिटिक्स को डिफ़ाइन करते हैं उनको देखना जो है बहुत ज़रूरी है और मैंने उनके नुक्ते जो हैं अपने सामने बना के रखे हुए हैं। पहली जो इसकी डायमेंशन है वो इसकी तारीखी या हिस्टोरिक डायमेंशन है। जब इसकी हिस्टोरिक डायमेंशन देखते हैं तो आप देखते हैं कि अकबर एस अहमद जो कभी तहरीक इंसाफ के डिस्क्राइब किया जाता है कि इनिशियल मेंबर्स में से थे या फाउंडर मेंबर्स में थे, पढ़े लिखे आदमी थे, कंसल्टेंट थे, फाइनेंस का काम करते थे। 2010 या 11 तक तो कम से कम 10 तक, मेरे ख्याल 9 या 10 तक तो वो हमारे टेलीविज़न प्रोग्राम्स में आते थे, तहरीक इंसाफ को बड़ा पैशनेटली डिफेंड करते थे। लेकिन फिर 2011-12 से उनके इंटरनल लीडरशिप कॉन्टेस्ट जो है वो एक तरह से शुरू हुआ, जहाँ उन्होंने महसूस किया कि उनको तहरीक इंसाफ में उस किस्म की पोजीशन, जगह, पजीराई और लीडरशिप जो है वो नहीं मिल रही जो वो समझते थे, या इमरान खान ने उनको इग्नोर किया और उतनी अहमियत नहीं दी और लोग तहरीक इंसाफ में शामिल होने लग गए और बहुत से इनिशियल जो मेंबर्स थे वो फ्रस्ट्रेट हुए, डिसअपॉइंट हुए। उसमें अकबर एस अहमद भी थे और ये वही स्टेज है जिसके बारे में हम कह सकते हैं कि कहीं उन्हें उस वक्त की जो दूसरी जमातें थीं, जैसे PMLN का नाम जहन में आता है, उन्होंने उन्हें कल्टिवेट करना शुरू कर दिया बिकॉज उनकी नाराज़गी, उनकी डिसअपॉइंटमेंट, उनका गुस्सा जो था वो बड़ा ऑब्वियस था, वो टेलीविज़न से, ज़रा अबलाग से उसका पता चल रहा था। इनिशियल मसला जो अकबर एस अहमद का था, उन्होंने एतराज़ उठाया कि तहरीक इंसाफ ने यूनाइटेड स्टेट से या जो फॉरेन सोर्सेज से फंडिंग की है, वो जिन मकासद के लिए किया है उसको पार्टी ने उस तरह से यूज़ नहीं किया, वो फंड्स मिसयूज़ हो गए हैं। पार्टी अपने फंड्स का ऑडिट करती थी, अकबर एस अहमद ने एतराज़ उठाया कि ऑडिट जो है वो सही नहीं हुआ, बहुत सा पैसा जो डिस्ट्रिक्ट PTI की डिस्ट्रिक्ट टीम्स को खड़ा करने के लिए या डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन के लिए था वो और मकासद के लिए यूज़ हो गया है, खुर्द बुरुद हो गया है। ये बात समझने की है कि तहरीक इंसाफ वाहिद पार्टी है जिसने पैसा इकट्ठा भी किया पब्लिक सोर्सेज से, उसका ऑडिट भी किया, उस ऑडिट में गलतियां भी हो सकती हैं, बल्कि यहाँ से ये चीज़ शुरू हुई। बात बढ़ते बढ़ते यहाँ तक चली कि अकबर एस अहमद के दूसरी जमातों के साथ ताल्लुकात जो हैं वो डेवलप हो गए। इन हाइंडसाइट चूँकि सब्सिक्वेंटली वो PMLN के बहुत करीब थे, तो अब हम पीछे इसको जब कंस्ट्रक्ट करते हैं तो हम ये कह सकते हैं ऑन द बेसिस ऑफ एनालिसिस कि वो PMLN के लीडरशिप के करीब होते चले गए, जैसे कि हनीफ अब्बासी साहब के करीब हो गए। और नवंबर 2014 में जब तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद में धरना दिया हुआ था डी चौक से कुछ फासले पे शाहराह जमहूरियत पे,
उस वक्त अकबर एस बाबर ने इलेक्शन कमीशन के अंदर जाकर अपनी पिटिशन जो है इसी हवाले से, इरेगुलरिटीज़ के हवाले से जो है वो दाखिल की, जिसके पॉइंट्स जो थे वो बड़े टेक्निकल किस्म के थे कि ये फंड्स जो हैं ये मिसयूज़ हो गए। सो इस केस की इलेक्शन कमीशन के अंदर जो इनिशियल एवोल्यूशन होती है, जो अपना सफ़र तय करता है, ये उस वक्त होता है जब फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब पूरी ताकत में हैं। उनकी पंजाब में भी हुकूमत है, सेंटर में भी हुकूमत है। 2014 से 2018 तक PMLN की गवर्नमेंट है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान PMLN के ज़ेर असर है। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, बिकॉज मैं देख रहा था कि पिछले वीलॉग में जहाँ मैंने ये कहा कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो पाकिस्तान के सबसे एक्सपीरियंस, जहांदीदा और तजर्बाकार सियासतदान हैं, तो कोई PTI के हमदर्द हैं, उनको बहुत अफसोस हुआ। उन्होंने कहा कि मुसलसल एक सॉफ्टनेस जो है वो नवाज शरीफ साहब के हवाले से पैदा करने की कोशिश जो है वो डॉक्टर मोईद यहाँ पे कर रहे हैं। हकीकत ये है कि जितनी डीपर अंडरस्टैंडिंग PMLN की और नवाज शरीफ साहब की पाकिस्तान के इंतज़ामी, कानूनी, अदालती, ब्यूरोक्रेटिक और पॉलिटिकल ढांचे की है, वो तहरीक इंसाफ की नहीं है, ना इमरान खान की है, ना उनकी पार्टी की है। उसकी वजह है कि ये पार्टी पहली दफ़ा ताकत में आई है। इस पार्टी में बहुत से लोग बिल्कुल नए हैं। इमरान खान साहब को कोई पॉलिटिकल एक्सपीरियंस पावर के अंदर का नहीं था, और उसके मुकाबले में नवाज शरीफ साहब को 1982 से उनका पॉलिटिकल एक्सपीरियंस और जर्नी का सफ़र हुआ। वो फाइनेंस मिनिस्टर थे, फिर चीफ मिनिस्टर थे, फिर दोबारा चीफ मिनिस्टर थे, फिर पहली दफ़ा प्राइम मिनिस्टर, फिर दूसरी दफ़ा प्राइम मिनिस्टर, फिर दरमियान में अपोजिशन लीडर, फिर अदालतों के मसले, फिर मुल्क से जलावतनी होना, फिर वापस आना, फिर की अपोजिशन लीडर होना, सुप्रीम कोर्ट को हैंडल करना, इस्टेब्लिशमेंट को हैंडल करना, फ़ौज को हैंडल करना, इंटेलिजेंस एजेंसीज़ को हैंडल करना, तो और फिर दोबारा प्राइम मिनिस्टर बन जाना तीसरी दफ़ा। तो नवाज शरीफ और PMLN के पास पाकिस्तान के इंतज़ामी, सियासी, कानूनी ढांचे की जो अंडरस्टैंडिंग है और जितनी उनकी डीप पेनिट्रेशन है पाकिस्तान की इंस्टीट्यूशनल और एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप में, उसका अशर अशीर भी तहरीक इंसाफ के पास नहीं है। अगर इस किस्म का केस जिसका ना सर है ना पैर है, अगर ये तहरीक इंसाफ ने या किसी और ने बनाया होता PMLN के ख़िलाफ़, तो वो बहुत आसानी से अपने मामलात को तय करके, जिस तरह से कोई तेल लगा के कहते हैं निकल जाता है, वो इसमें से कुश्ती में से बाहर निकल जाते। लेकिन तहरीक इंसाफ इन इंस्टीट्यूशनल डायनेमिक्स को कभी भी मैनेज नहीं कर सकी। जब वो अपोजिशन में थी 2014 से 2018 तक तो मैनेज नहीं कर सकी। जब वो गवर्नमेंट में थी तो फिर क्लियरली इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, हमने देखा कि उनके चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जो नॉमिनी थे इस्टेब्लिशमेंट के, तो उस वक्त भी वो इलेक्शन कमीशन के अंदर के डायनेमिक्स को मैनेज नहीं कर सकी। इन टर्म्स ऑफ हिस्टोरिकल एवोल्यूशन एंड इर्तका, ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जिसको हमें जहन में रखना चाहिए जब हम प्रेजेंट सिचुएशन को देख रहे हैं। दूसरा जो इसका पहलू है खालिस्तान, वो एथिकल है। अब आपके जहन में ये सवाल पहला पैदा होना चाहिए और उठना चाहिए कि ये पैसे जिनकी बात हो रही है, ये जो फंडिंग की बात हो रही है पॉलिटिकल, ये पैसा किसका है? क्या ये पैसा हुकूमत का है? क्या ये पैसा टैक्स पेयर का है? क्या ये वो पैसा है जो ठेकेदारों के ज़रिए प्रोजेक्ट दे के हासिल किया जाता है? या क्या ये कोई बेवा, यतीम या मसाकीन का पैसा है? क्या ये बैतुल माल का पैसा है? क्या ये बैंकों का पैसा है? क्या ये टैक्स पेयर का पैसा है? नहीं, ये तो एक वॉलंटरी पॉलिटिकल फंडिंग है जो एक सियासी जमात ने, तहरीक इंसाफ ने पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में आम लोगों को अप्रोच करके, छोटी छोटे कंपनीज को और इंडिविजुअल्स को अप्रोच किया अक्रॉस द वर्ल्ड, मेनली इन यूनाइटेड स्टेट्स, UK, यूरोप, फिर मशरक़ वस्ता में, और उनके ज़रिए एक पॉलिटिकल कॉज के लिए उन्होंने पैसे इकट्ठे किए, जिसके ऊपर ऑडिट करने के लिए वो ताकतें, वो अशराफिया, वो इंस्टीट्यूशंस बैठे हैं जिनकी करप्शन की जितनी भी बात की जाए वो उतनी ही कम लगेगी। ये तो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मैं अब से थोड़ी देर पहले एक डिनर पे था जहाँ डॉक्टर आसिफ महमूद, जो पहले पाकिस्तानी ओरिजिन, एक फिजिशियन और डॉक्टर हैं कैलिफोर्निया से, जिन्होंने पहली दफ़ा पाकिस्तानी जो इमिग्रेंट्स हैं उनकी तारीख में उन्होंने पहली दफ़ा प्राइमरीज जो हैं कैलिफोर्निया की वो उन्होंने विन की हैं, और अब वो इस वक्त कांग्रेस यानी हाउस के लिए कैलिफोर्निया से एक रिप्रेजेंटेटिव हैं, कैंडिडेट हैं। नवंबर में इलेक्शन होने, वो मुझे कैंपेन फाइनेंसिंग और फंडिंग का बता रहे थे। तो मैंने उनसे पूछा कि आपने और आपके ओपोनेंट ने कितना कितना पैसा इकट्ठा करना है। उन्होंने कहा कि हमें $4 मिलियन मज़ीद इकट्ठे करने हैं, और मेरे ओपोनेंट जो है उसने अब तक $6 मिलियन या $6.3 मिलियन जो है वो इकट्ठे किए हैं। मैंने
نے پوچھا کہ کتنے وہاں پر ووٹرز ہیں, انہوں نے کہا کہ 500,000 جو رجسٹرڈ ووٹر ہیں, جس میں سے اندازاً 45-50% لوگ جو ہیں وہ ووٹ ڈالیں گے. تو یہ وہ طریقہ ہے کیمپین فائنینسنگ کا پیسہ ریز کرنے کا جو امریکہ میں اور ماڈرن ڈیموکریسیز میں استعمال کیا جاتا ہے. یہی وہ طریقہ ہے جو تحریک انصاف نے دنیا سے سیکھ کے استعمال کرنا چاہا. اب یہ اور بات ہے کہ پاکستان میں یہ ایک نئی چیز ہے اور ایک ایسی سیاسی جماعت جس نے ٹرانسپیرنٹ شفاف فنڈنگ کی, بینکنگ سورسز سے پیسے لیے, وہ کٹہرے میں کھڑی ہے. اور وہ سیاسی جماعتیں جو پاکستان کی کم از کم 3 سیاسی جماعتیں ذہن میں آتی ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی, PMLN, مولانا فضل الرحمان, باقی MQM وغیرہ کو بھی آپ اس میں ڈال دیں, جن کے پاس کوئی ریکارڈ ہی نہیں ہے, کوئی کلیئرٹی ہی نہیں ہے کہ انہوں نے الیکشنز جو کیے نیشنل اسمبلی کے, پروونشل اسمبلی کے, اس کا کتنا سرمایہ انہوں نے اکٹھا کیا, کہاں سے اکٹھا کیا, کیسے خرچ کیا, اس کا کیا ریکارڈ رکھا, اس کا کیا انٹرنل آڈٹ کیا, کون سی فرمز ہائر کی اس کا آڈٹ کرنے کے لیے. یہ کتنا بڑا ہول ہے اس پوری کہانی کے اندر, اس کا اندازہ اس چیز سے آپ کو ہو سکتا ہے کہ 2018 کے درمیان جو الیکشن آبزرورز ہیں انہوں نے ہمیں یہ بات بتائی کہ ایک MNA کا الیکشن جو تھا پنجاب کے اندر, اس کی کاسٹ جو پڑ رہی تھی وہ کم از کم یعنی زیادہ کو تو چھوڑ دیں, وہ کم از کم 20 کروڑ روپے پڑتی تھی. جب جہانگیر خان ترین صاحب نے 2019 یا 19 میں شاید انہوں نے لدھیانہ کا الیکشن جیتا, تو رپورٹڈ کاسٹ ان کی تقریباً یہ تھی کہ انہوں نے 2 ارب روپے صرف اس ایک حلقے کا الیکشن جیتنے کے لیے خرچ کیے تھے. لیکن واپس آ جاتے ہیں 2018 کے ایک عام کینڈیڈیٹ کے اوپر. اگر ایک پارٹی نیشنل جیسے PMLN ہے یا کوئی اور جماعت ہے, لیکن اگر ایک پارٹی نیشنل اسمبلی کی صرف 150 سیٹوں پہ اپنے کینڈیڈیٹ کھڑا کرتی ہے اور ہر سیٹ پہ آن این ایوریج کہیں زیادہ کہیں کم اس کا 20 کروڑ کا خرچہ ہوتا ہے, اس کا مطلب ہے کہ 3,000 کروڑ, یعنی اگر 100 کروڑ ہو ایک ارب میں تو 30 ارب روپے کا خرچہ نیشنل اسمبلی کا ہے. اور اگر اس کے 300 کینڈیڈیٹ پروونشل اسمبلی میں کھڑے ہوتے ہیں اور ہر ایک پروونشل سیٹ پہ صرف 10 کروڑ کا خرچہ ہوتا ہے تو 3,000 کروڑ مزید اس چیز کے, یعنی 30 ارب روپے بن جاتے ہیں. سو پٹ ٹوگیدر سمپل میتھمیٹکس ہے کہ ایک پارٹی کو 2018 کے پروونشل اور نیشنل اسمبلی کے الیکشن میں اندازاً 60 ارب روپے 60 بلین روپیز کی موبلائزیشن کرنی پڑی. فگر کو کم کر دیں تو بھی 50 ارب روپے بنتے ہیں. تو اس سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 50 ارب روپے کی جو موبلائزیشن PMLN نے, PPP نے, کسی اور جماعت نے کی اکارڈنگ ٹو دا نمبر آف دا سیٹس, وہ پیسہ انہوں نے کیسے اکٹھا کیا, کیسے موبلائز کیا, اس کا کیا ریکارڈ رکھا, اس کا خرچہ کیسے کیا, اس کی ڈسبرسمنٹ کیا کی, اس کے بینک اکاؤنٹس کدھر ہیں, اس کا آڈٹ کن اکاؤنٹنگ فرمز کے ذریعے کروایا, اس آڈٹ کی انٹرنل چیکنگ کس نے کی, گورنمنٹ کی سائٹ سے, الیکشن کمیشن کی سائٹ سے کس نے اس کی چیکنگ کی. یہ وہ سوالات ہیں جو نہ کبھی اس سسٹم میں پوچھے گئے. جس طرح سے جو لوگ یہاں پر ٹیکس جمع کراتے ہیں, کریڈٹ کارڈ اور ڈیبٹ پہ خرچہ کرتے ہیں, ان کا تو آپ حساب کتاب کر سکتے ہیں جو چیکس کے ذریعے پیسے خرچتے ہیں. لیکن وہ ٹریڈر اور وہ بزنس مین جو بڑے عقل مند اور ہوشیار ہیں, وہ صرف سے ٹیکس ریٹرن دیتے ہی نہیں ہیں, ان کو صرف 5,000 روپے کا جرمانہ کر سکتے ہیں ٹیکس ریٹرن نہ جمع کرانے کے اوپر. تو وہی چیز جو ہے ایتھیکل فاؤنڈیشن کی بات ہو رہی ہے کہ وہ جماعت جس نے ایک ٹرانسپیرنٹ, شفاف, ماڈرن, سویلائز طریقے سے اپنی فنڈ ریزنگ کی, وہ کٹہرے میں کھڑی ہے. اس کو آڈٹ اور اکاؤنٹ کرنے کے لیے کون لوگ ہیں؟ وہ جن کے پاس اپنا کوئی حساب کتاب نہیں. قانونی اعتبار سے کیا ہو سکتا ہے؟ قانونی اعتبار سے سچویشن بڑی کلیئر ہے کہ 2017 کا جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہے اس میں بتا دیا گیا ہے کہ اگر کوئی فنڈنگ جو ہے وہ ایسے سورسز سے لی گئی ہے جو ممنوع ہے, جس کی قانون اجازت نہیں دیتا, تو وہ فنڈنگ الیکشن کمیشن آف پاکستان ریکمینڈ کر سکتا ہے کہ کانفسکیٹ کر لے بحق سرکار. اگر وہ سرکار کے فنڈز میں نہیں پڑی ہے, پارٹی کو کہا جا سکتا ہے کہ یہ فنڈز آپ ڈپازٹ کریں. پارٹی الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو چیلنج کر سکتی ہے, ہائی کورٹ کے اندر, سپریم کورٹ میں پھر جا سکتی ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کو ایکشن لینے کے لیے ریکمنڈیشن بھی دے سکتا ہے. اس وقت فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ پرائم منسٹر شہباز شریف کی ہے. اب یہاں جو امید لگائی ہوئی ہے, جیسے کہ لطیف کھوسہ صاحب جو ہیں, سردار لطیف کھوسہ صاحب میرے ایک ٹی وی پروگرام میں تھے, پاکستان پیپلز پارٹی کے بڑے اہم رہنما ہیں, گورنر پنجاب رہ چکے ہیں, کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہیں, آصف علی زرداری اور پیپلز پارٹی کو بڑے کیسز میں ڈیفینڈ کر چکے ہیں. انہوں نے کم از کم ان کی باتیں سن کے یہ لگا کہ امید لگائی ہوئی ہے کہ کچھ ایسی irregularities و غلطیاں اگر سامنے آ جائیں گی کہ کیونکہ عمران خان نے ایز پر دا لا اینڈ دا پروسیجر ایفیڈیوٹ دیے ہوئے ہیں
کہ یہ ریکارڈ ہم نے چیک کر لیے ہیں, اسکروٹنائز کر لیے ہیں, اور یہ ریکارڈ ٹو دا بیسٹ آف مائی نالج کریکٹ ہے. جب کوئی ریکارڈ غلط نکلیں گے, اس میں کوئی حساب کتاب کی غلطی ہوگی, اس میں کوئی ہول ہوگا, تو پھر یہ آرگومنٹ بلڈ اپ ہوگا کہ عمران خان نے ایک مس ڈیکلیریشن کی ہے. لطیف کھوسہ صاحب کا کہنا تھا کہ نواز شریف کے اوپر بھی یہی کیس تھا 2017 میں, کہ انہوں نے اپنا اقامہ جو ہے وہ شو نہیں کیا تھا, اپنے جو ان کو الیکشن کمیشن کے سامنے انہوں نے اپنے ریکارڈز دیے تھے وہ صحیح نہیں تھے. اور یہاں پر بھی عمران خان کے اوپر ایگزیکٹلی وہی کیس بن سکتا ہے 62(1)(f) کا, کہ عمران خان جو ہیں وہ قانون کی نظر میں صادق اور امین نہیں رہے, یا ایٹ لیسٹ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے بعد یہ جماعتیں یہ ایشو جو ہے وہ سپریم کورٹ میں جا کے اٹھا سکتی ہیں. اس میں ایک بہت بڑا فلا ہے اس آرگومنٹ میں جو لطیف کھوسہ صاحب نے دیا, اور جس کی امید پیپلز پارٹی اور PMLN کے بہت سے حلقوں نے یا صحافیوں نے رکھی ہوئی ہے, جیسے کہ سوشل میڈیا سے آپ دیکھ سکتے ہیں. نواز شریف صاحب اپنے ذاتی حساب کتاب, اپنا ذاتی ایز اے کینڈیڈیٹ انہوں نے ریکارڈ سبمٹ کیا. عمران خان نے ایک پارٹی ہیڈ کی حیثیت سے جو ریکارڈ سبمٹ کیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں, اس میں عمران خان کی وہی حیثیت ہے جو ایک کلیکٹر یا ایک انکم ٹیکس کے کمشنر کی, کلیکٹر آف کسٹمز کی, یا انکم ٹیکس کے کمشنر کی, یا ایک پروونشل فائنانس منسٹر کی, یا فیڈرل فائنانس منسٹر کی ہے, جو کہیں ایک ایفیڈیوٹ دیتا ہے کہ یہ ریکارڈز ہم نے چیک کر لیے ہیں. جو ایفیڈیوٹ دینا جو ہے وہ اس کی ذمہ داری ہوتی ہے, وہ اس کی انسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی ہوتی ہے, اور وہ ریکارڈ نیچے سے کلیکٹ ہو کے سبمٹ ہو کے آتا ہے. اس کی اچی بچی کو, ایک ایک پوائنٹ کو, ڈاٹ اینڈ کاما کو, ان کے فگرز کو چیک کرنا جو ہے اس آدمی کی ذمہ داری نہیں ہے جو ایک ریسپانسبلٹی پوری کرتا ہے اس فائنل ڈاکومنٹ پہ سائن کرنے کے, جس کے نیچے 200 یا 300 یا 4000 کاغذ جو ہیں وہ لگے ہوئے ہوتے ہیں. یہ بہت امپورٹنٹ نقطہ ہے جس کو اگنور کر دیا ہے لطیف کھوسہ صاحب نے اور بہت سے لوگوں نے. لیکن یہ تو سارا ایک بیک گراؤنڈ ہے, ہسٹورک, ایتھیکل اور لیگل. اصل چیز تو پولیٹیکل جیسے میں نے آپ کو ایکسپلین کیا کہ گول یہاں پر PDM کی جماعتوں کا ہے کہ کوئی ایسی چیز بن سکے جس سے الیکشن کو ڈیلے کیا جائے, تاکہ الیکشن اس سال اکتوبر نومبر میں نہ ہو بلکہ اگلے سال 2023 میں مارچ اپریل یا اس کے بعد کہیں ہو. دوسرا گول یہ ہے کہ کوئی ایسا نیریٹو ڈیولپ ہو سکے جس سے عمران خان کی جو شہرت ہے آنیسٹی کی, دیانت کی, نان کرپٹیبلٹی کی, اس پہ ڈینٹ لگایا جا سکے, ٹائم بائی کیا جا سکے, نیا نیریٹو شیپ کیا جا سکے, IMF سے پیسے ملنے کے بعد کچھ اکنامک سچویشن امپروو ہو تاکہ اس وقت الیکشن نہ ہو. بیکاز یہ تو تمام لوگ آف دا ریکارڈ مانتے ہیں کہ اس وقت اگر الیکشن ہو جائیں گے اگلے 90 یا 100 دن میں, تو پھر پنجاب کے اندر PMLN جو ہے اس کے الیکشن کے ریزلٹس, اس کے نتائج اس کے بہت ہی خلاف نکلیں گے, ان کو کوئی کامیابی نہیں ہو سکے گی, اور تحریک انصاف ان الیکشنس کو سویپ کر سکتی ہے. اگر 2/3 میجورٹی نہیں بھی لیتی خیبر پختونخوا سے, پنجاب سے, کراچی سے, تو بہت بھاری اکثریت جو ہے وہ حاصل کر سکتی ہے. اس لیے اس الیکشن کو دور کرنا ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ آج الیکشن کمیشن کا اعلان کرنے سے پہلے, یعنی 2 اگست کو اعلان کر رہے ہیں, اس سے صرف 2-3 دن پہلے آپ نے دیکھا کہ فائنینشیل ٹائمز کے اندر سائمن کلارک کی جو سٹوری لگی تھی کرکٹ میچ کے حوالے سے, جس کا انالیسس کرتے ہوئے میں نے آپ کو کہا تھا کہ کوئی CIA, MI6, پینٹاگون اور کوئی صہیونی سازش نہیں ہے, اسرائیلی سازش نہیں ہے, یہ کوئی جوش کانسپریسی نہیں ہے, یہ ادھر سے پاکستان سے ہی ساری چیز جو ہے وہ کی گئی ہے, اور اس میں ایک سے زیادہ قسم کا جو پولیٹیکل یا نان پولیٹیکل انٹرسٹ جو ہے وہ اس میں ذمہ دار ہے. جو فائنینشیل ٹائمز کی سٹوری تھی سائمن کلارک کی, اس میں 2 ایشوز انٹروڈیوس کیے گئے اس پریزنٹ جو سچویشن ہے اس کی مدد کرنے کے لیے. ایک یہ ہے کہ ابراج ایز اے فارن کمپنی جو ہے, جو برٹش کمپنی ہے یا UAE کمپنی ہے, اس نے بھی پیسے ڈالے جو کہ تحریک انصاف کے پاس آئے, اور UAE کی ایک منسٹر جو ہیں انہوں نے بھی اس فنڈ میں پیسے ڈالے. میں نے آپ کو ایکسپلین کیا تھا کہ وہ ذمہ داری تحریک انصاف کی نہیں بنتی ہے, اگر وہ پیسہ غلط ہے تو وہ کنفسکیٹ ہو سکتا ہے, اس میں ان کی کوئی ذمہ داری جو ہے وہ نہیں بنتی ہے. اب اس میں ہوگا یہ کہ گول یہ ہوگا کل صبح 10 بجے کے بعد, کچھ گھنٹے ہی رہ گئے ہیں, 7-8 گھنٹے, گول یہ ہوگا کہ کوئی ایسا لیگل کنٹروورسی پیدا ہو جائے جس کے نتیجے میں تحریک انصاف جو ہے اس کو ہائی کورٹ کا یا سپریم کورٹ کے پاس جانا پڑے ریلیف لینے کے لیے. اس کے بعد PDM کی جماعتیں نیا وہاں پہ ایشو کھڑا کر سکتی ہیں کہ یہ سپریم کورٹ کا بینچ جو ہے یہ 3 ممبر نہیں ہونا چاہیے, اس کو 7 ممبر ہونا چاہیے, اس کو 7 ممبر نہیں ہونا چاہیے, اس کو فل کورٹ بینچ ہونا چاہیے, تاکہ چیزیں جو ہیں وہ لٹکتی رہیں, جیسا کہ دوست محمد مزاری کی ڈیسیجن کے خلاف آپ نے دیکھا تھا. تو یہ اس وقت کی سچویشن ہے. اینڈ رزلٹ اس کا کیا ہوگا؟ دیکھیے اینڈ رزلٹ تو اس کا یہ ہے کہ اس وقت کا جو موڈ ہے, جتنی ایک اویئرنیس پیدا ہو چکی ہے اور جو ہم باتیں کر رہے ہیں, پبلک ول سی تھرو اٹ. سب کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کا نہ قانون سے کوئی تعلق ہے, نہ اخلاقیات سے تعلق ہے, نہ یہ کوئی ایتھیکل چیز ہے, نہ یہ کوئی فیئر چیز ہے, نہ یہ کوئی انسٹیٹیوشنل چیز ہے. یہ سیدھی سیدھی گندی ننگی سیاست ہو رہی ہے. عوام اس کو سمجھ جائیں گے, اسے کوئی بائی کرے گا نہیں. آپ صرف انسٹیٹیوشنز کی, عدالتوں کی, اور جو ہمارے ادارے ہیں جیسے الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے, ان کی مٹی خراب ہو رہی ہے یہاں پہ, ان کے اوپر دھول گر رہی ہے, ان کا نام یہاں پہ خراب ہو رہا ہے.
اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہی مینٹیلٹی ہے پاکستان کے اشرافیہ کی رولنگ ایلیٹ کی جو 1971 میں منگولیوں کے ساتھ اختیار کی گئی تھی، جب ان کے پاس ایک پاپولر ویو تھی، عوامی لیگ پاپولر تھی، عوامی لیگ کو پاور نہیں دینی تھی، اور ہر قسم کا لیگل، قانونی، کانسٹیٹیوشنل، انسٹیٹیوشنل ایشو جو ہے وہ ڈکلیئر کیا گیا، ان کو غدار کہا گیا وغیرہ وغیرہ اینڈ سو آن. تو وہی ساری چیزیں کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جتنی زیادہ یہ کوششیں کی جائیں گی اتنا ہی زیادہ نقصان جو ہے وہ پاکستان کا ہوگا. تحریک انصاف اور عمران خان کی پاپولیرٹی میں اتنا ہی زیادہ اضافہ ہوگا. جتنی جلدی ارباب اختیار اس چیز کو سمجھ جائیں اتنا ہی ان کے حق میں، ہمارے حق میں اور پاکستان کے حق میں بہتر ہے.